السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب لوگوں کے؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں جس پروڈکٹ کا ریویو لے کر آئی ہوں وہ نیویا کا پروڈکٹ ہے، اور یہ وائٹ آئل کنٹرول میک اپ کلیئر ہے بائی نیویا، اور یہ جو ہے یہ 2-in-1 مڈ ماسک بھی ہے، اور یہ فیس واش بھی ہے، اور آپ کا میک اپ بھی جو ہے یہ ریموو کرتا ہے۔ مجھے پرسنلی یہ بہت اچھا لگا، اس وجہ سے میں نے کہا میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اس کا ریویو دوں۔ آپ نے اس کے کلر جو ہے وہ بلیک کلر کا ہے، گرے بلیک سا اس کا کلر ہے۔ خوشبو اس کی بہت اچھی ہے، پلاسٹک اس کی بوٹل ہے، اور 100 ml اس میں ڈلی بھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے یہ کریمی فارم میں جو ہے وہ فیس واش ہے، مڈ ماسک بھی ہے، اور یہ آپ نے جب استعمال کرنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے اپنے ہینڈ واش کرنے ہیں، اور ہینڈ واش میں تو اپنے ہاتھوں پہ کر کے دکھا رہی ہوں آپ کو، لیکن آپ جب فیس کریں گے تو فیس کو پہلے اچھے سے، اب میک اپ کیا ہوا ہوگا تو آپ کو کچھ نہیں کرنا، ہلکا سا اس کو گیلا کرنا ہے، سمپل از دیٹ، لائٹ سے گیلا کرنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اوپر آپ نے یہ سارا کچھ یہ مڈ ماسک کی طرح آپ نے سارا اپلائی کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو 10 منٹس کے لیے آپ نے چھوڑ دینا ہے، یا 5 منٹس کے لیے چھوڑ دینا ہے، اور آپ نے اسکرب کرنا ہے۔ اسکرب کر کے آپ اپنے ہاتھوں کو یا اپنے منہ کو جو بھی جہاں پہ بھی میک اپ اپلائی کیا، یہ ایزی میک اپ ریموور ہے۔ دوسرا یہ مڈ ماسک بھی ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اس کی خوشبو اتنی اچھی ہے کہ لگانے سارے انسان کا دل کرتے کہ خوشبو زونگتا رہے، اتنی اچھی خوشبو ہے اس کی تو جو ہے۔ اور یہ ایزیلی جو ہے کریم فارم میں اپلائی ہو جاتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سرکولر موشن میں آپ نے، کیونکہ میک اپ ریموور ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے فیس کے اوپر سرکولر موشن میں آپ نے تھوڑی سی مساج کرنی ہے۔ جب مساج کریں گے تو آپ کا کیا ہوگا، اس سے آپ کا آئل کنٹرول بھی ہوگا، اور دوسرا یہ کہ آپ کا میک اپ بھی ریموو ہو جائے گا۔ اور یہ جب آپ واش کرتے ہیں تو واش کرنے کے بعد اتنی سلکی اور اسموتھ اسکن ہو جاتی ہے کہ آپ جو ہے خود دل کرتا ہے ہاتھ لگانے کو، اتنی اچھی ہو جاتی ہے۔ تو آپ جو ہے یہ اس کو ضرور اپلائی کریں۔ میں نے بھی یہاں پہلے ہینڈ واش کی ہے، آپ اپنے ہاتھوں پہ کر کے دکھا رہی ہوں، اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ اس کو اپلائی کیا، 10 منٹس کے لیے چھوڑ دیا، اور اس کے بعد میں نے اسپنسز کو آپ کو صاف کر کے دکھا دیا۔ تو یہ جو ہے مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ آپ لوگ بھی اس کو، جو لوگ روز میک اپ کرتے ہیں ان کے لیے میک اپ ریموو کرنا، اور بہت ڈرائی اسکن ہو جاتی ہے ان کے لیے، یہ بہت اچھا ہے۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور یہ پروڈکٹ بھی بہت اچھی ہے، ہمیشہ اچھی پروڈکٹ استعمال کیا کریں تاکہ اس کا رزلٹ ہو۔ تو جو ہے آئی ہوپ اچھی لگی ہوگی۔ میرے ویڈیو کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا میرے چینل کو مت بھولیے گا، اور لیٹسٹ ویڈیوز کے لیے جو ہے وہ مجھے ضرور کمنٹ کریے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔